बिना है दिल तो जरा अजमेर आके या हुजूर सरकार करीम नवाज आज की जश्ने विलादत के सबसे में जो कुछ भी ये अला बला बीमारी चल रही है ये खबरें चल रही है हुजूर आपके उर्स की आमद आमद है हुजूर ऐसे मौके के ऊपर तमाम ये परेशानी है दुश्वारी है अपने दोनों हाथों को बुलंद करके मिलकर विचार बन के मिलकर नियत बन के तलवार शरीयत बन के नारा हादर आज के जश्न की मुबारकबाद सारे नबियों के सरदार जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह की बारगाह में क्योंकि उनसे ज्यादा खुश कोई नहीं है। यहाँ से सीधा फोटो है सीधा सामने से मेरा मेरा ख्वाजा आपको पी देता है मौला से भी दिलाता है चल बन के सलामी चल बन के सलामी मौला ने इमरान तुझे याद किया है जिन्हें पंज तन से अकीदत यमानाली है जिन्हें पंज तन से अकीदत या मौलाली तुम्हारी बस में बस वो बुलाए जाते हैं तुम्हारी बस में बस वो बुलाए जाते हैं वे अकीदत जिने पंज तन से या मौला अली तुम्हारी बस में बस वो बुलाए जाते हैं उन्हीं पे हश्र में साया हैदरी होगा उन्हीं पे हश्र दावे के साथ कहता हूँ रूबरू आस्ताने आलिया के उन्हीं पे हश्र में साया हैदरी होगा जो अहले बैत को दिल में बसाए जाते हैं होता है जहां जिक्र मोहम्मद की आल का इमरान वहां दरूदों के तोहफे लुटाए जाते हैं वहां दरूदों के तोहफे लुटाए जाते हैं आइए हजरात इसके बाद में शहजादी कनैन की शान में बड़ी ताजा दम मंतबत पेश करने के लिए बड़े अदब और एहतराम से और बड़े खुरूर दिल के साथ आप सुनिएगा पहली बार ये मंतबत पेश हो रही है किबला मोहतरम तथा हिसाब की है जनाब इजहार मोहम्मद साहब से मेरी गुजारिश है कि वो तशरीफ लाए जनाब मलाए कायनात के सर वाह भाई साहब बहुत खूब माशाल्लाह सुभान अल्लाह यही सबसे बड़ा तेरा कसीदा जहरा क्या बात है यही सबसे बड़ा तेरा कसीदा जहरा बाप कहता है तुझे उम्मे अबीहा जहरा फरिश्तों ने गुलामी की है तेरे मैके की फरिश्तों ने गुलामी की है तेरे सितर तेरे ससुराल में उतरा है सितारा वाह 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 सुभान अल्लाह
مجھ کو عرفان فاطمہ، یا رب عطا ہو مجھ کو کچھ عرفان فاطمہ۔ ترنم میں پڑھو بھائی، ترنم اچھا ہے تو پڑھو نا، یا رب عطا ہو مجھ کو کچھ عرفان ان کا قصیدہ پڑھتی ہے ہوتا کسی سے کیسے یہ رشتہ تھا نور، حوران خلد بھی ہے
بینا ہے دل تو ذرا اجمیر کی جائے
بس یہی دعا ہے سیدہ، بس یہی دعا ہے سیدہ، سیدوں کی ماں ہے سیدہ، مصطفیٰ کی جان ہے سیدہ. سبحان اللہ تعالیٰ فی موقف الکتاب والقرآن المجید مخلوق العظیم قد جاءکم من اللہ صدق اللہ صدق رسول کریم. حضرات مسلم سادات گانے گرامی قدر، آج کے جشن کی مبارکباد سارے نبیوں کے سردار جناب محمد رسول اللہ کی بارگاہ میں، کیونکہ ان سے زیادہ خوش کوئی بھی نہیں. تو سرکار کے بعد ائمہ تحریر کی بارگاہ، پھر وارث النبی فی الہند خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی کی بارگاہ میں، میں تمام سادات کرام اور محبان اہل بیت کی بارگاہ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. حضرات میری آواز بھی کام نہیں کر رہی ہے، تقریر کا کوئی موقع بھی نہیں ہے، دو باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. آپ کی توجہ کا طالب آ رہی ہے سب کے سمجھ میں، اور اللہ فرماتا ہے کل جاؤ تم مل اللہ نور، سرکار تو عالم نور، تو نور کے یہاں جو پیدا ہوگی وہ بھی نور، اس سے ہٹ کے کوئی تصور ہو ہی نہیں سکتا. اب جہاں تک خاتون جنت کی نورانیت، فضیلت، برتری، عظمت سب کو یکجا کیا جائے، قسم رب کعبہ کی لفظ کم پڑ جائیں گے. لفظ اس بارگاہ میں کرواتے ہیں، دائر تخیل کی پرواز رک جاتی ہے وظاہر فاطمہ بیان کرنے میں. میں عرض کر دوں کیسے، تھوڑی سی مثال. یہ نور اور جب ان کے بابا معراج پر تشریف لے گئے، ایک مقام وہ آیا کہ جبریل امین رک گئے. جب سرکار نے پوچھا اس کیا میری وصال آگے نہیں، حالانکہ جبریل بھی نور، جس نے بلایا وہ بھی نور، جانے والا بھی نور، لیکن جبریل نے کہا میری طاقت نہیں کہ میں اس سے آگے بڑھ جاؤں، تو جناب سیدہ کے بظاہر بیان کرنے میں نہ کرم کی طاقت نہ ذہن کی طاقت، اس سے آگے یہ ہے جناب. آدمی کی جہاں تک پرواز ہے اس سے آگے ہے، عقل جہاں تک سوچ سکتی ہے اس سے آگے ہے، علم کی حد جہاں ختم ہوتی ہے اس سے آگے ہے. یعنی کہا جائے کہ اللہ کے رازوں کا ایک راز ہے جناب فاطمہ، ایک راز ہے جناب فاطمہ زہرا، جس کو محمد رسول اللہ کے گھر میں نہ آتے صرف تھوڑا سا یہ
تکلیف آ گئی، مسائل تو بہت ہیں، کس طرح سے ہوئی، کیسے، ہم سب سنتے ہیں میلاد شریف میں سرکار دو عالم کی تشریف آوری، حضرت مبارک کا کون ہے، جناب آمنہ حضور کی مادر گرامی، فرشتے آ رہے ہیں، ہوئے آ رہی ہیں، جس انداز سے سرکار کی تشریف آوری ہوئی، اب ادھر آئیے، جیسی تشریف آوری بابا کی ویسی ہی تشریف آوری جناب سیدہ، وہی انداز، وہی طریقہ، آپ تصور کیجیے سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے اور بیت شرف میں صرف ام المؤمنین خدیجہ کبری ام خاتون جنت سرکار دوارن بھاگ تشریف فرما ہے، جو آیا حضور کے پاس تو کرے کہ ایسے وقت میں دنیاوی اخبار سے سوچے ہیں کچھ خواتین کی ضرورت پڑتی ہے، خواتین کی ضرورت پڑتی ہے، جناب فاطمہ بنت اسد آئیں، سرکار نے کہا چچی تشریف رکھیے، اپنے پاس بیٹھا لیا، اندازہ لگائیے، جناب ابو طالب آئے، سرکار نے کہا چچا تشریف رکھیے، بیت شرف سے باہر سب کو رسول پاک بٹھا رہے ہیں، اندر کوئی نہیں، اندر ام المومنین جناب خدیجہ کبری، اللہ اکبر، اب آپ اپنے انداز سے سوچ رہی ہیں، اتنے میں آپ نے یہ دیکھا کہ چار خواتین بیت شرف میں داخل ہوئی، اور چاروں کا حال یہ ہے کہ نہ وہ صورت آسنا ہے، نہ وہ عرب لگ رہی ہیں، ام المومنین تھوڑا دیکھ کر پریشان ہوئی، حیران ہوئی، پوچھا دیدی آپ کون ہیں، ذرا دیکھیے کون آ رہا ہے، کس کی آمد ہے، دیدی آپ کون ہیں، انہوں نے سلام عرض کیا، تو کہا بیوی ہم آپ کی بہنیں ہیں، اللہ نے ہم آپ کی بہنیں ہیں، اللہ نے آپ کی خادمہ بنا کر، اللہ اکبر، آپ کی بہنیں ہیں، اللہ نے آپ کی خادمہ بنا کر ہمیں بھیجا، ان میں کون تھا، ایک حضرت سارا، حضرت سارا، حضرت مریم، حضرت آسیہ، حضرت صفورہ، ہم آپ کی خادمہ، اللہ اکبر، اللہ نے ہمیں آپ کی خادمہ بنا کر بھیجا، اب اندازہ لگائیے وہ برگزیدہ خواتین جو اپنے زمانے کی عورتوں کی سردار ہو، وہ یہاں پر خادمہ بنا رہا ہے، تو پھر آنے والی کو سمجھ لیجیے کیا ہے، ابھی یہ تھا معاملہ تھا، کچھ حرانے بہشتی آئیں حجرے مبارک میں تشریف لے گئی حرم سے، اب آمد کیسے ہوئی ہے شہزادی کی، بس اتنی سی بات، اور کوئی تصور مت کیجیے، وہ جو چار آئی تھی خواتین وہ چاروں طرف بیٹھ گئی، اور اتنی دیر میں خاتون جنت ام المومنین کے آغوش میں آ گئی، پورے آئی، ملائکہ حضور کی بارگاہ میں آئے، ملائکہ باہر ہیں، حور اندر تشریف لائی، کس انداز سے آئی، ظاہر ہے مبارکباد دیتی ہوئی آئی، بے شک، ظاہر ہے نغمے پڑھتی ہوئی آئی، بے شک، اتنا ہی کافی نہیں ہے، بہشتی جوڑا لے کر آئی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، دنیا کی پہلی اور آخری خاتون جس کی ولادت پر جنت سے جوڑے آ جائے، نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد کسی کے لیے نہیں، پورے آئی اور شہزادی کو
یہ بیٹن فرمایا شہزادی نے جنت کا لباس. اب جب سرور کونین کی بارگاہ میں پیش کیا گیا تو فرمایا کیا حضور ایک بار درود شریف پڑھ لیں. اب یہ تو رب جانے نبی جانے نبی کی دختر جانے شہزادی کو آغوش میں لیا آنکھوں میں کیا بات ہو گئی اللہ جانے اللہ کا رسول شہزادی بھی مسکرائی سرکار. مولا ہی دستار کے لیے حاج سید معین حسین صاحب سے گزارش ہے کہ وہ استاد محترم جناب منان راہی صاحب کے دستار بندی فرمائے. جناب سید عبد الغنی گزیری صاحب خواجہ محق کی جانب سے اس کے بعد میں جناب حاجی سید ناز الدین صاحب ناظم اجمیری سے میری گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں. جناب نعت اور مکتبت کے دیار چشت مالائی شاعر جناب ناظم اجمیری کے خصوصاً حاجی سید معین حسین چشتی صاحب صدر محمد جناب عبدالغنی گزیری صاحب کی جانب سے دستار بندی فرما رہے ہیں. حضرات اس کے بعد میں صلوات و سلام دعائے خیر اور تبرکات تقسیم کیا جائے. جنت شاہ رسالت تیرا اہل بیت رسول بنجتن کی فضیلت پہ لاکھوں سلام میں ہے سیرت مصطفیٰ جن کی سیرت میں ہے سیرت مصطفیٰ جن کی سیرت میں ہے سیرت مصطفیٰ ان کی پاکیزہ سیرت پہ لاکھوں سلام سیرت پلا گو سلام دشاہ تصویر ہے
کی زہرا میں بھی وہی تنویر ہے، اس منور شباہت پہ لاکھوں سلام، اس منور شباہت پہ لاکھوں سلام، حسنین اور زوجہ مرتضیٰ، ام حسنین اور زوجہ مرتضیٰ، ام حسنین اور زوجہ مرتضیٰ، ایسی نورانی عظمت بلا کو ہندوستان، زہرا
کس مہکا ہے راہی یہ ہندوستان اپنے خواجہ کی نسبت پہ لاکھوں سلام فاطمہ کا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا حضور سرکار پر نواز آپ کی بارگاہ میں سیدہ کائنات شہزادی کون ہے جناب سیدہ خاتون جنت اس جشن ولادت کی تمام غلاموں کی جانب سے آپ کی بارگاہ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں قبول فرما آپ جانشین سیدہ کائنات ہیں آپ نگاہ کرم فرمائیے جناب سیدہ کے طبقے میں آمین تمام غلام جتنے بھی حاضرین یہاں پر ہیں سب کے اوپر اپنا رحم کرم ہو
مدد فرمائے آمین یا حضور سرکار کریم نواز آج کے جشن ولادت کے صدقے میں جو کچھ بھی یہ الا بلا بیماری چل رہی ہے یہ خبریں چل رہی ہیں حضور آپ کے عرس کی آمد آمد ہے حضور ایسے موقع کے اوپر تمام یہ پریشانی ہیں دشواری ہیں نگاہ کرم فرمائے آمین آمین ہمارے گناہوں کو بھی معاف آمین ہم بے ادب استاد گناہ گار ہیں ہم رحم کے قابل ہیں انصاف کے سیدہ کائنات کے صدقے میں ہم سب پر اپنا رحم آرام فرمائیے بارگاہ رب العزت سے جناب سیدہ کائنات کا صدقہ ہمارا آمین آمین مجدد پاک کا صدقہ ہمارا آمین ہماری قوم میں بھی صفاق اتحاد اور محبت آمین آمین یا معین احمد مرسل کی رسالت کے لیے یا معین حضرت خاتون قیامت کے لیے یا معین حیدر و سلطر کی ہدایت کے لیے یا معین شفر و شبیر کی عظمت کے لیے دل کے ہر داغ کو ایک نور بنا دو خواجہ میری فریاد کو مقبول بنا دو خیر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تیرا شکر ہے شکر ہے